दिल मेरा बन गया है मदीना, मेरे दिल में है यारे दिल शिकस्ता ना तो मेरा कोई कमाल है ना दखल है इसमें गरूर का, ना तो मेरा कोई कमाल है ना दखल है इसमें गरूर का, मुझे रखते हैं उन जगह में ये करम है मेरे हजूर का। अब मैं अगले नात खान जनाब इमरान गोशा साहब की दावत दूंगा जो आए और इस महफिल में अपना हिस्सा डालें। इमरान साहब सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह, जितना दिया सरकार ने मुझको जितना दिया सरकार ने मुझको इतनी तो मेरी औकात नहीं, ये तो करम है उनका वरना, ये तो करम है उनका वरना, मुझ में तो जितना दिया सरकार ने मुझको तू भी वही बन जा जिस दर पे सबकी बिगड़ी पड़ती है, तू भी वही बन जा जिस दर पे सबकी बिगड़ी पड़ती है, एक तेरी तकदीर बनाना उनके लिए कुछ बात नहीं, जितना दिया सरकार ने मुझको इश्क शहे जिक्र नबी में दिन जो गुजरे
रात जो गुजरे उससे बेहतर रात नहीं, जितना दिया सरकार ने मुझको इतनी तो मेरी औकात नहीं। ये तो करम है उनका वरना मुझ में तो ऐसी बात नहीं। दोबारा आए थे इमरान भाई, चले रख छोड़े शाकर शुजा आबादी के खूबसूरत शेर के साथ आवाज दूंगा अगले नाच खान को। तू कुदरत का अपना करिश्मा दिखा चा, तू कुदरत का अपना करिश्मा दिखा चा, ना होवे के मुमकिन तो मुमकिन बना चा। मोहब्बत की खैरात कदमे मौला मोहम्मद सदके मोहम्मद मेरा चा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सूरज शेर के साथ मैं दावा दूंगा अपने मेहमान नाच खान जनाब मिस्री खान को। जो भी भाई ये ख्याल थी कि अगर अपनी इज्जत जिक्र पाक सद के मेरी दुआ कबूल करे। जमियो फिसाले मुकद्दर गुल सलो
तू विराजी मैं भी
आपके होते
आपके होते हुए क्यों किसी के दर पे जाए, आपके होते हुए मैं गुलाम मुस्तफा हूँ, ये मेरी पहचान है। मुझे क्यों कर सताए, आपके होते हुए कम मुझे क्यों कर सताए, आपके होते हुए किसको सुनाए, आपके होते हुए मैं ये कैसे मान जाऊं शाम के दर पार में, मान जाऊं शाम के दरबार में, छीन ले कोई जुदाई आपके होते हुए, छीन ले जुदाई आपके होते हुए हाल दिल किसको सुनाए, आपके होते हुए सामने है अली के लाल उस वक्त का, क्यों किसी का खौफ खाए आपके होते हुए, हाल दिल किसको सुनाए आपके होते हुए, कह रहा है आपका रब अंतफीम आपसे, आपसे क्यों इन्हें मैं दूं सजाए आपके होते हुए, क्यों इन्हें मैं दूं सजाए आपके होते।
Hallelujah.
निगाहें
یار بہتر ہے نبی تو عمر بھر کی یہ
خالق تیرے کمال کی حد تو نہیں مگر تخلیق مصطفیٰ تیری حد کمال ہے۔ شان رسول عظمت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر بیان کے لیے دعویٰ دوں گا اپنے آئے ہوئے مہمان رسپیکٹر صاحب جناب پروفیسر عبد المجید صاحب کو کہ وہ آج کی اس محفل میں اپنا حصہ ملائیں۔ پروفیسر عبد المجید صاحب ہلو، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن میلاد النبی۔ تھوڑا آگے آ جائیں، اصلاً ادھر آگے ہم تمام مل کے دروسی پڑھیں۔ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحبک یا حبیب اللہ۔ الحمدللہ رب العالمین، ماشاءاللہ الصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا حبیب اللہ، السلام علیک یا نبی اللہ وعلا علیک و اصحابک یا نور اللہ۔ میرے محترم افسران صاحب اور اس ادارے کے اسلام کے اللہ پاک کا بڑا بڑا ہی کرم ہے کہ آج ہم اس محفل میں ہیں کہ جو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کی بابت کا محفل ہے۔ آپ سے میں ایک ریکویسٹ کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ آپ سے لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم امتی کو یاد فرمایا، شب معراج رب العالمین کی بارگاہ میں یاد فرمایا، وفات شریف کے بعد قبر انور میں اتارتے دیکھا کہ حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہونٹوں پر امت کی نجات اور بخشش کی دعائیں تھیں۔ راتوں میں جب ساری دنیا آرام کرتی تھی تو وہ میرے رحمت والے پیارے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اپنا بستر پاک چھوڑ کر اللہ کی پاک بارگاہ میں ہم گناہگاروں کے لیے دعا فرماتے تھے۔ قیامت کے دن سخت گرمی میں شدید پیاس کے وقت رب قہار کی بارگاہ میں ہمارے لیے سجدے میں سر رکھیں گے اور امت کی بخشش کی دعا کریں گے، کہیں امتیوں کے نیکیوں کے پلڑے میں بھاری کریں گے، کہیں پل صراط سے سلامتی سے اتاریں گے، کہیں حوض کوثر سے سیراب کریں گے، کبھی جہنم میں گرے ہوئے امتیوں کو نکال رہے ہوں گے اور کسی کی گریٹ درجات بلند فرما رہے ہوں گے، خود روئیں گے اور ہمیں ہنسائیں گے، خود غمگین ہوں گے ہمیں خوشی عطا فرمائیں گے، اپنے نورانی آنسوؤں سے امت کے گناہ دھوئیں گے۔ اور اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں ہمیں قرآن دیا، ایمان دیا، اللہ پاک کا عرفان یعنی پہچان عطا فرمائی اور ہزاروں وہ چیزیں جن کے ہم قابل نہیں تھے اپنے سائے رحمت کے صدقے ہمیں عطا فرمائی۔ اس لیے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود، ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود، ہم فقیروں کی سروت پہ لاکھوں سلام۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی۔ اے عاشقان رسول، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت سے کیسی محبت فرماتے ہیں، سنیے، ایمان تازہ کیجیے۔ فرمانے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کہ میری یہ امت رحمت والی ہے، اس حدیث پاک کی شرح مفتی احمد یار خان رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، یعنی دوسرے نبیوں کی امت کے مقابل میری امت پر حق تعالیٰ کی رحمت زیادہ ہے، اس کی نیکیاں کم ثواب زیادہ ہے، گناہوں کی معافی کے ذریعے یعنی اسباب بہت دیے اور بچانے کے بہانے بہت زیادہ ہیں، یہ صدقہ ہے رحمت والے نیچے نیچے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔
رحمت والے آقا پیچھے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم وفات کے وقت حضرت جبرائیل امین علیہ السلام سے فرمایا کہ میرے بعد میری امت کے لیے کون ہوگا؟ اللہ پاک نے جبرائیل امین علیہ السلام کی طرف وحی فرمائی کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشخبری سنا دو کہ میں اسے اس امت کے سلسلے میں رسوا نہیں کروں گا، اور اسے یہ بھی بشارت دے دو کہ جب لوگوں کو قبروں سے باہر نکالا جائے گا تو سب سے پہلے میرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لائیں گے، اور جب لوگ جمع ہو جائیں گے میرا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ان کا سردار ہوگا، اور جب تک اس کی امت جنت میں داخل نہیں ہوگی تمام امتوں پر جنت حرام کر دوں گا۔ یہ سن کر امت کے غمخوار مدینے کے تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب میری آنکھیں ٹھنڈی ہوئی اور میرا دل خوش ہوا۔ خلیفہ اعلی حضرت مولانا جمیل الرحمن قادری ہم غافلوں کو جھنجھوڑتے ہوئے کہتے ہیں، کہو ہر روز کتنی بار تم یاد اس کی کرتے ہو، خیال امت آسی جسے آٹھوں پہر آیا۔ یعنی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم تو تمہیں ہر وقت یاد کرتے ہیں، یہ بتاؤ امتیوں کہ تم دن میں کتنی بار یاد کرتے ہو؟ میرے آقا امام اہل سنت فرماتے ہیں جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا، یاد اس کی اپنی عادت کیجیے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت سیدنا شیخ عبدالعزیز عباس رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سب سے اعلیٰ درجے کی جنت جنت الفردوس ہے، اور اس میں اکثریت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لوگ ہوں گے، اور چند مخصوص لوگوں کے سوا بقیہ ساری امت یعنی آٹھوں جنتوں میں سب سے اعلیٰ جنت جنت الفردوس میں رہیں گے۔ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت سے بہت محبت فرماتے ہیں۔ ابھی میں نے آپ کو عرض کیا کہ جب دنیا میں تشریف لائے تو آقا کریم کے حکم پر ایک دعا جاری تھی۔ کیا دعا جاری تھی؟ جب میرے آقا تشریف لاتے کیا دعا اپنی امت کے لیے دعا فرما رہی ہے، اپنی امت کے لیے کیسی کیسی دعائیں کر رہے ہیں؟ جب دنیا میں تشریف فرما ہے اپنی امت کو یاد کر کے چاہے وہ غاروں میں جا کر اس امت کے لیے دعا فرما رہے ہیں، اور میں اور آپ امت ابھی آئی نہیں ہے، اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم راتوں کو اٹھ کر امت کے لیے راتوں کو رو رو کر دعا مانگ رہے ہیں، کیسی دعا فرما رہے ہیں؟ فرمایا کہ وہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اتنی دعا اتنی عبادت کرتے ہیں کہ آپ کے قدمین شریفین پر ورم آ جاتی ہے، قرآن پاک کی آیت آ جاتی ہے، اے محبوب کچھ دیر آرام فرما لیا کریں۔ میرے پیارے صحابی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیسی محبت فرما رہی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں بھی آقا کریم کی محبت کی خیرات عطا فرما دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے نگاہوں کے سامنے رکھیں، محدث اعظم مولانا سردار احمد چشتی رحمتہ اللہ علیہ فرمایا کرتے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ساری عمر ساری زندگی پوری لائف میں امتی یعنی میری امت یاد فرماتے رہے، قبر اکبر میں بھی امتی فرما رہے ہیں، اور حشر تک فرماتے رہیں گے۔ اگر ایک بار صرف امتی فرما دیتے تو ہماری ساری زندگی یا نبی یا رسول اللہ یا حبیب اللہ کہتے رہے تب بھی اس ایک بار امتی کہنے تک حق نہیں ادا ہو سکتا۔ اس لیے اعلیٰ حضرت فرماتے نا کہ جنہیں مرقد میں تا حشر امتی کہہ کر پکارو گے ہمیں بھی یاد کر لو ان میں صدقہ اپنی رحمت کا۔ یہ وہ راشد نے کہا کہ جن کے لب پر رہا امتی یاد ان کی نہ بھول اے نیازی کبھی، وہ کہیں امتی تو بھی کہیں یا نبی، میں ہوں حاضر تیری چاکری کے لیے۔ میرے پیارے سنگی اے عاشق حضرت سنگی اللہ اکبر، ہمارے پیارے آقا نیچے نیچے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اتنا خیال فرمائے، کاش ہم بھی اپنے محسن آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد کو صرف زبان سے نہیں ہم پریکٹیکلی اپنی زندگی میں معمول بنائیں، سنتوں کے اللہ کرے ہم تصویر بن جائیں، آقا کریم کے پیارے پیارے طریقوں پر عمل کرنا شروع کر دیں۔ اور یہ قرآن کریم نے کوٹ بھی فرمایا ہے، قرآن پاک نے کیا فرمایا ہے، لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة، بے شک تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی سب سے بہتر ہے۔ آدمی آپ کو کر رہے ہیں آج دنیا میں ہم کس کو فالو کر رہے ہیں؟ آج کوئی کسی فلمی ایکٹر کو یہ میرا آئیڈیا ہے فلاں میرا آئیڈیا ہے فلاں ہے، تو ہم غور کریں کہ قرآن پاک نے ہمیں کیا کس ماڈل کے لیے کس سمبل کے لیے آئیڈیا فرمایا ہے، اور میں میرے محبوب کی سنتوں کو اپنا لیں، میرے محبوب کی سنتوں کے عامل بن جائیں،
من حب سنتی وقد حبنی ومن حبنی کان معنا فی الجنہ, جس نے میرے محبوب کی سنت سے محبت کی. میرے آقا فرماتے ہیں جس نے میری سنت سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی, اور جس نے مجھ سے محبت کی میرے ساتھ جنت میں. میں بڑا پیارا واقعہ پڑھ رہا تھا, میں آپ سے شیئر کرنا ضروری سمجھ رہا ہوں. اللہ کی کامل ولی گزرے ہیں, آپ رحمت اللہ علیہ جنت جنگل میں عبادت کر رہے ہیں, اللہ کے نیک بندے جو گزرے ہیں یہ عموماً ایسی جگہ پر عبادت کرتے تھے جہاں لوگ اس کو دیکھ بھی نہ سکتے. یعنی ایسی جگہ پر آپ عبادت کر رہے ہیں, ایک شخص جنگل سے گزر رہا ہے, بڑے غور کے ساتھ واقعہ سنیں. آپ کا جو ریوڑ ہے اس میں بھیڑ بکریاں ہیں, وہ چل رہی ہیں اور ایک بھیڑیا ان کی آس پاس رکھوالی کر رہا ہے. اس شخص بڑا حیران ہو کر دیکھ رہا ہے کہ یہ کیا, یہ بھیڑیا کا کام تو بھیڑوں کو اٹھانا ہے, یہ آپس میں یہ سرکولیشن کر رہا ہے, پھر رہا ہے, اتنی عبادت کر رہا ہے. آپ نماز کے اندر بڑے خشوع خضوع سے عبادت کر رہے ہیں. حضرت حبیب حسن بھائی رحمۃ اللہ جب آپ سلام کرتے ہیں تو یہ شخص حاضر ہوتا ہے. عرض کے سب یہ فرمائیے کہ یہ جو بکریوں بھیڑوں کا ریوڑ ہے اور یہ جو بھیڑیا ہے ان کی آپس میں محبت کب سے ہوئی ہے؟ آپ فرماتے ہیں جب سے اس بھیڑ بکریوں کے ریوڑ سے اس کے مالک سے محبت ہوئی ہے تب سے ان کی محبت آپس میں ہوئی ہے. اچھا آپ آگے پائی بیٹھی, اللہ کے ولی جو ہے یہ ایک پیالہ کپ نکال رہے ہیں. اللہ والے جو ہوتے تھے آقا کی ایک ایک سنت پر عمل کر رہے ہیں. اب ان کے پاس کیا ہے؟ لکڑی کا ایک پیالہ ہے, لکڑی کا پیالہ, شیشے کا پیالہ کانچ اس کو اردو میں کرتے ہیں, اور مٹی کا برتن. اس میں علماء کرام نے سنت لکھا ہے. آپ ایک پاس ایک پیالہ ہے, آپ ایسے اس پیالے کو جب اٹھاتے ہیں تو اس پیالے سے دودھ کے اور شہد کے چشمے جاری ہو رہے ہیں. اب بندہ بڑا حیران ہو کر دیکھ رہا ہے کہ یہ جنگل میں اور اس جنگل میں دودھ اور شہد کے چشمے نکل رہے ہیں. وہ جو ہی وہ چشمہ نکلتا ہے آپ وہ پیالہ بھر کے اس کو پیش کرتے ہیں کہ یہ لیجیے. اور بڑا حیران ہو کر دیکھ رہے ہیں کہ یہ جنگل میں سے یہ دودھ اور یہ شہد کے چشمے کہاں سے جاری ہو گئے؟ فرمایا کہ میں آقا کریم کی ایک ایک سنت پر عمل کرتا ہوں, اللہ کریم اس سنتوں کی برکت سے مجھے جنگل میں بھی جس کا دعوت مارا. تو اس سے ہمیں بھی چاہیے. اب کھانا بھی سارے ڈس کو آپ کھاتے تو میں گزارے کھاتی ہوں. اب دیکھیں ایک بندہ پانی پی رہا ہے, آتا ہے کھاتے بعد جا کر ان کے ہاتھ میں پڑا ہو کر پی رہا ہے. اب اس نے پیٹ بھر لیا, لیکن یہی کام اگر سنت کے مطابق ہو جاتا میرے آقا نے فرما دیا سب ایک ایسا پروفیسر دور آئے گا میری سنتیں پامال ہو جائیں گی. اس دور میں جس نے میری ایک سنت کو زندہ کیا اس کو 100 شہید کا ثواب دے گا. سبحان اللہ. تو اس لیے جب پانی پینے لگے تو کوشش کیا کریں گے کہ پانی تو میں نے پینا ہے, ایک کو بیٹھ کر پینا ہے. اب اللہ نہ کرے کوئی ایسی, اللہ نہ کرے کوئی ایمرجنسی ہے, ویسی مجبوری ہے, وہ تو علیحدہ بات ہے. اب بندہ ایک نماز کھڑے ہو کر نہیں پڑھ سکتا, اس کے لیے کوئی ایسا شرعی پرابلم ہے تو شریعت نے اس کو ساتھ ذرے ایک ریلیکسیشن دی ہے کہ آپ بیٹھ کر رہے. اس طریقے جب ہم جیسے ہم کھانا کھا رہے ہیں ڈرائیو پلین میں, کوشش کیا کریں کھانا کھانے سے پہلے دونوں ہاتھوں کو دھو لیں اور اس کے بعد آپ نے کوئی ٹاول آپ نے کوئی ٹیشو نہیں استعمال کرنا. اسی طرح آپ نے کھانا کھا کے آقا کریم کی پہلی سنت یہ ہے کہ آپ دعا کریں. اب دعا وہی حدیث پاک میں جو ہے بسم اللہ الذی لا الہ الا هو وعصمی شریف اللہ الرحمن یا حلو یا علی. اگر یہ بسم اللہ جن کو سب کو آتی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں, بسم اللہ شریف پڑھ کر اب کیا کریں, اب کھانے کو اس کی ایک روٹی میرے ہاتھ میں, اس کو میں نے اٹھایا سی گیا سی, اس کو الٹے ہاتھ میں رکھیں, یہ طرح اس کے چار ٹکڑے کر کے ایک ٹکڑے اٹھا کر بائیں ہاتھ میں رکھیں, چھوٹے چھوٹے نمالے لے کر کھانا کھانا شروع کر دیں. اب دیکھیں آپ کے اندر کوئی میرے پیر صاحب فرما دیں آپ کے اندر کوئی مشینری نہیں ہے سٹیل کی کہ آپ بڑے بڑے باز بات, میں آپ پر تنقید نہیں کر رہا ہوں, میں ایز جنرل لفظ کر رہا ہوں. بعض لوگوں کی عادت ہوتی بڑے بڑے نوالے بڑا پورا ہاتھ ڈال دیتے ہیں, نہیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹے چھوٹے نوالے ہیں اور خوب چبا چبا کر کہے. اب دیکھیں میں آپ کو اللہ کی بے شمار نعمت دوں, یہ جو ہمارے اندر لعاب دہن ہے میرے آقا کریم کا بھی لعاب دہن ہے. کیسا تھا میرے محبوب کی, کیا میرے محبوب کی تو ہر ادا
اس کی تو کوئی بیان کر ہی نہیں سکتا. علماء کرام نے میرے محبوب کی دعا بھی دہمت بقیدہ کتابیں لکھی ہیں. اللہ کے محبوب کے نور کے لیے آنکھوں کا علیحدہ تذکرہ ہوا ہے. میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا آنکھوں کا جسم کے ہر ہر عضو کا علیحدہ علیحدہ علماء کرام نے بیان کیا. میں پڑھ رہا تھا, ایک شخص میرے آقا کی بارگاہ میں حاضر ہوا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری بچی کی شادی ہونے والی ہے, خوشبو عطا فرمائے. فرمایا اچھا کل آ گیا نا, کل آ کر نا ایسے کر اللہ, کوئی بڑی شیشی لے کر آ رہا, اس کا منہ بڑا ہو, وہ لے کر آیا میرے آقا کریم, اس کو پسینے کے ساتھ اس کو فل کرنا ہے تب بولے. فرمایا کہ جاؤ اپنی بچی کو کہنا کہ اس کو اپنی شادی میں استعمال کر لینا. فرماتے ہیں کہ جب وہ بندہ اپنی بچی کو وہ عطر دیتا ہے, میرے آقا کا پسینہ مبارک دیتا ہے, تو اتنی خوشبو پوری مدینے میں پہنچی کہ اس کا گھر بیت المطیبین خوشبو والا گھر بن گیا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, جشن عید میلاد النبی. میرے محبوب کے جس پسینے میں اتنی خوشبو, اس میرے محبوب کی کیا شان ہوگی. میں ایک ڈاکٹر صاحب میری ملاقات ہوئی, پانچ سال جو ہے وہ مدینہ پاک میں, وہ یعنی جو وہاں کی انتظامیہ تھی نا اس کا وہ ڈاکٹر تھا. تو میں نے کہا ڈاکٹر صاحب کو مجھے واقعہ سنائے. وہ کہتے ہیں پروفیسر کیا واقعہ سناؤ, کوئی عشق بھرا واقعہ سنائے. وہ کہتے ہیں کہ جب میں وہاں پر تھا تو وہاں پر باقاعدہ قرآن اندازی کے ذریعے اللہ کے محبوب کی جو قبر ہے نا, وہ یہ اوپر تو ہم دیکھتے ہیں نا, یہ اوپر نہیں ہے, نیچے یہ بیسمنٹ ہے اس کا. تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے بھی اپلیکیشن دے دی کہ مجھے بھی اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, بعد وہ کمپیوٹرائز سیکشن ہوتی ہے. تو وہ کہتے ہیں میں اس رات بیٹھا رہا اور عرض کیا یا رسول اللہ مجھے بھی اگر پرمیشن مل جائے. کہتے ہیں میں ساری رات روتا رہا. اب میں بڑی لمبی اسٹوریاں میں سوئچ کرتا ہوں. وہ کہتے ہیں خیر اندر جب گئے قبر انور میں, تو وہ کہتے ہیں کہ میرے پاس وہ الفاظ نہیں ہیں جو میں آپ کو بتاؤں کہ اس قبر انور سے کتنی نورانی لائٹنگ ہے اور اس محبوب کی قبر کی نشان ہے. یہ تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہے. میں حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں پڑھ رہا تھا کہ جب ان کی ڈیتھ ہوتی ہے تو ان کی قبر کی مٹی سے بھی کئی کئی دنوں کا خوشبو جا رہی تھی. میرے آقا کی کیا شان ہوگی, میرے محبوب کی کیا شان ہوگی. اس لیے میں آپ کو یہ ضروری سمجھتا ہوں, جس محبوب کا ذکر خیر ہم کرتے ہیں اس کے لیے ہم آقا کی سنتوں کو اڈاپٹ کریں. آقا قریب کی یہ زبانی کلامی نہیں, ہمیں ایک آفیسر کہتا ہے, ہمیں ایک بڑا کہتا ہے, یا والد ہمیں کہتا ہے بیٹا جی میرا کام کر لیا, تو بیٹا جی کہتا ہے بابا جی کام تو انشاءاللہ میں حاضر ہوں, میری جان حاضر ہے, لیکن وہ کام جو آپ نے مجھے بتایا نا سوری بھائی, اس جان کا کیا فائدہ ہے اپنے والد کے لیے, میری جان حاضر ہے, میرے جو کچھ کرنے حاضر ہے, لیکن بابا جو آپ نے کام مجھے بتایا نا سوری. آپ بتائیں یہ کیسی آپ کی ورڈنگ ہے, یہ کیسی بات ہے. معذرت کے ساتھ اس محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھ رہے ہیں الحمدللہ, کہ آج ہم ان کی سنتوں پر عمل کر رہے ہیں. یہ میں کسی کا اٹیک نہیں کر رہا ہوں, معذرت کے ساتھ آقا کریم کی سنتوں کو اپنائیے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری پیاری سنتوں کو جب اپنائیں گے تو الحمدللہ ہمارا, میں آپ کو بتا رہا ہوں تھوک کے بارے میں, لعاب کے بارے میں, اس پر سائنٹیفکلی ریسرچ ہوئی ہے. اگر کسی کی تھوک ختم ہو جائے آپ کا کھانا کبھی ہضم نہیں ہو پاتا ہے. آپ کو اس پر سائنٹیفکلی ریسرچ ہوئی ہے, ایک آدمی کی تھوک جب ختم ہوتی ہے اس کا کھانا ہضم نہیں ہوتا. آپ کو پتا ہے کتنی دولت کو لگانے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. ایک آدمی کا آپ کو بزنس مین کا واقعہ بتا رہا ہوں, اس کی جب یہ لعاب ختم ہوا ہے تو اس لعاب کے لیے وہ لاکھوں روپے کھڑا لے کر کھڑا تھا, کس طرح مجھے یہ تھوک دیتا ہے. ایک آدمی بہت بڑا بزنس مین, یہ جو آنکھیں ہیں نا ہماری, جو آنکھ ہم سوتے ہیں یہ بند ہو جاتی ہے, اوپر اس کے اندر آپ نے دیکھا جو بال ہیں, اس بندے کے یہ ختم ہو گئے تھے. جب وہ سوتا تھا تو اس وقت اس کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جاتی. میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک ایک نعمت اگر آپ کاؤنٹ کرتے جائیں, وی کین ناٹ کاؤنٹ, ہم کاؤنٹ کر ہی نہیں سکتے ہیں. لیکن اللہ پاک نے جو ہمیں سب سے بڑی نعمت دی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے آپ کو یہ نہیں کہا میں تجھے یہ نعمت دے رہا ہوں, تجھے آنکھ دے رہا ہوں, تجھے ہاتھ دے رہا ہوں, تجھے فلاں دے رہا ہوں, فلاں دے رہا ہوں دنیا میں. فرمایا نہیں, میں تجھے کسی نعمت کا نہیں کہہ رہا, ابھی میں نے قرآن آیت آپ کو سنائی. اے میرے محبوب کی موتیں سنو, اللہ پاک نے اپنا محبوب تمہیں عطا کر دیا. وہ کیسا محبوب ہے, وہ کیسا محبوب جو دنیا میں تشریف لائے اور اس دنیا میں تشریف لا کر کیسا اس وہ حسنا را فرمایا. اللہ کے محبوب کے ساتھ ہی زید بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ایک مرتبہ اللہ کے محبوب کی محفل ہے, یہ یہودیوں کا عالم ہے, یہ ابھی بعد میں صحابی بن گئے, ایسی محفل سجی ہوئی اللہ کا محبوب تشریف فرمایا.
وہ آتے ہوئے اب ذرا غور کیجئے اس واقعے پر. جب آپ وہ بندہ آتا ہے حضرت زید بن ثابت, ابھی کلمہ نہیں پڑھا, اللہ کے محبوب کی چادر سے پکڑ کر کہتا ہے کہ مجھے پتا ہے آپ کی فیملی ممبرس کا, آپ لوگ ایسے ہی کاروبار میں ایک دوسرے سے ٹال مٹول کرتے ہیں, میں نے کھجوروں کا جو آپ سے سودا کیا تھا اس کے بارے میں آپ نے کوئی مجھے پیمنٹ نہیں کی اس کی, حالانکہ ابھی دو دن باقی ہیں. یعنی ایسی تلخ کلامی کرتا ہے, ایسی بد اخلاقی کا اظہار کرتا ہے کہ فاروق اعظم تشریف فرما ہے, کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں اے دشمن خدا, تجھے معلوم ہے کہ کس کے سامنے تو بدتمیزی کر رہا ہے؟ اللہ کے محبوب کو کہتے ہیں خیر خیر سنیں فاروق, میری بات سنیں, یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ آپ کو تو چاہیے تھا کہ آپ مجھے ترغیب دیتے اور اس کو نرمی کے ساتھ سمجھاتے, یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ اچھا فاروق ایسے کریں, جائیں جو میں نے اس سے سودا کھجوروں کا دیا تھا نا, اس کا اپنا رائٹ بھی دینا ہے اور کچھ زیادہ کھجوریں دے دینا ہے. اب یہ کھجوریں دینے کے لیے جب جاتا ہے, یہ شخص کہہ رہا ہے زید بن ثابت, اے عمر فاروق مجھے جانتے ہو؟ کون ہو؟ کہتے کون ہو؟ کہا میں یہودیوں کو عالم ہوں. کہتے پھر میرے نبی کے ساتھ تو گستاخی کر رہا تھا, بد اخلاقی کر رہا تھا. اس نے کہا ایکچولی بات یہ ہے, سنیے میں میرے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم میں جو نبوت کی نشانیاں ہوتی ہیں ساری میں نے اس کو چیک کر لی تھی, صرف دو نشانیاں باقی ہیں کہ اس کے ساتھ جتنا بد اخلاقی کی جائے گی اتنی اس کی محبت کا دریا زیادہ ہوگا, اور جتنی اس سے جہالت کی جائے گی اتنی اس کی نرمی بڑھتی جائے گی. اے فاروق تم گواہ ہو جاؤ, میں ابھی جا کر آقا کریم کی بارگاہ میں کلمہ پڑھ کے مسلمان ہونا چاہتا ہوں. یہ میرے آقا کریم کا اس وجہ سے ایک نہیں کوئی واقعہ آپ ملتے ہیں میرے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم سے. میرے پیارے سرکار جس محبوب کی یہ شان ہو, میں ایک واقعہ پڑھ رہا تھا, بڑا ہی پیارا رہا, میرے آقا کا چونکہ ذکر خیر ہو رہا تھا اس لیے حضرت سفیان بن عیینہ رحمۃ اللہ کہتے ہیں جہاں اللہ کا نیک بندوں کا ذکر اللہ کی رحمت تھی وہاں بارش ہوتی ہے, اور جو ہیں بھی نیکوں کے سردار نبیوں کے تاجدار اس محفل پر کیسے اللہ تعالیٰ میری آپ کی بخشش کا ذریعہ بنا ہے. آئی ایم ویری گریٹفل آپ کے ڈسٹرکٹ آفیسر کا کہ مجھے موقع عطا کیا ہے, آپ لوگوں کو بٹھانے کا ایک موقع دیا ہے, الحمدللہ. میں پڑھ رہا تھا اسی طرح ایک عرادی ہے جیسے دیہاتی ہوتا ہے, وہ ایک دیہاتی اس کی آستین کے اندر بہت بڑی آستین ہے, اس میں گوہ لے کر جا رہا ہے, ایسے میں پھر سجی ہوئی ہے, وہ جو ہی قریب سے بولتا ہے کہ اللہ کے محبوب کو نعوذ باللہ نعوذ باللہ پھول پھول پکنا شروع کر دیتا ہے. یعنی ایسی باتیں کرتا ہے جو مناسب ہے کچھ مطلب بیان کرنے, تو وہ فاروق اعظم اور صحابہ کرام اس کو پکڑ لیتے ہیں, آپ ہماتے نہیں چھوڑ دو اس کو, آنے دو میرے پاس. وہ آتا ہے کہ پوچھتا ہے کہ آپ کون ہیں؟ اللہ کا محبوب ہوں, اللہ کا رسول ہوں, اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت کا اعلان کرنا ہے, میں اس کا رسول ہوں. اچھا پھر وہ کچھ ایسی فضول باتیں کرتا ہے, کہتا اچھا باقی باتیں آپ چھوڑیں, یہ میرے پاس وہ ہے میں پکڑ کر جنگل سے آ رہا ہوں, تو یہ اگر آپ کی گواہی دے دے میں کلمہ پڑھتا ہوں. اچھا اتنی سی بات ہے, وہ میرے آقا کی بارگاہ میں پیش کرتا ہے, تو وہ عربی کے دروازے میں آپ کو اس کا مفہوم عرض کرتا ہوں. وہ پتہ کیا کہتی ہے؟ وہ کلمہ پڑھ کے کہتی ہے کہ اللہ کے نبی اللہ کے آپ آخری رسول ہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس نے آپ کی اطاعت کی وہ کامیاب ہو گیا, اور جس نے آپ کی نافرمانی کی برباد ہو گیا, میں گواہی دیتی ہوں اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ, اللہ تبارک و تعالی وحدہ لا شریک ہے اور محبوب ہے اس کے خاص بندے ہیں. وہ عربی عربی وہی کلمہ پڑھ کے میرے آقا کے غلام نہیں آ رہا, یہ تو وہ بھی میرے آقا کو پہچان لیا. ایک شخص کے بارے میں پڑھا تھا عرص رضی اللہ تعالی عنہ, اس کے راوی ہیں فرماتے ہیں کہ ایک شخص کا جو اونٹ تھا پاگل ہو گیا, اللہ کے محبوب ایسی تشریف لے کر جا رہی ہیں, جو ہی جانے لگے تو وہ شخص بھاگتا ہوا آتا ہے, حضور کرم فرمائی یہاں سے نہ گزریے, اونٹ ایک پاگل ہو چکا ہے, ہو سکتا ہے آپ کو تکلیف دے, فرمایا بیٹھ بیٹھ جائے. اللہ کے پیارے محبوب ایسے راستے کی جاتے ہیں, وہ اونٹ بھاگتا ہوا آتا ہے, اس کی جھاگ وغیرہ نکلی ہوئی ہے, میرے آقا کی بارگاہ میں سجدہ رہ جو کر سر جھکا لیتا ہے. میرے پیارے سر جس کے لیے پوری کائنات میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے لیے, اور آپ نے بہت مشہور واقعہ سنا ہوگا اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جس کھجور کے بے جان تنے سے خطبہ ارشاد فرما دیتے, بہت مشہور واقعہ.
جیسے میں کھڑا ہوں اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جس جگہ خطبہ شروع شروع میں ارشاد فرماتے تھے ایک کھجور کا بیجا کرنا ہے اب اس کو ٹیک لگا کر خطبہ ارشاد صحابہ کرام نے تو جب آپ کی صحابہ کی تعداد بڑھ گئی تو صحابہ کرام نے مشورہ کیا کہ کوئی ممبر وغیرہ بنایا جائے جس پر آپ تشریف فرما ہو تو آپ نے جو ہی اس کھجور کے بے جان تنے کو چھوڑ کر آگے تشریف لے جانے لگے تو علماء کتابوں میں لکھتے ہیں کہ وہ کھجور کا بے جان تنا اس سے ایسی آوازیں چیخیں نکل رہی تھیں کہ جس طرح ایک اونٹ کا بچہ چیختا ہے اس طرح آوازیں آ رہی تھیں صحابہ کرام سے دیکھنے لگے کہ اصل یہ آواز فرمایا کہ یہ میرا عاشق تھا اور یہ عاشق جب میں یہاں کھڑا ہوتا تھا تو یہ میری قربت کی وجہ سے میرے بوسے لیتا تھا تو اب میں نے اس پر آپ ہاتھ پھیرتے جیسے بچہ رو رہا ہو اس پر ہم شفقت بیٹا نہیں نہیں بیٹا چپ کرے چپ کرے اللہ کے رسول شفقت کے ہاتھ دستے مبارک پھیر رہے ہیں فرماتے بتا اے کھجور کے بے جان تنے بتا میں تجھے یہاں پر سر سبز کر دوں کہ قیامت تک لوگ تیرا پھل کھاتے رہیں یا تیری جڑیں جنت کی طرف کر دوں کل جنت کی طرف پھل کھاتے رہیں عرض کرتے یا رسول مجھے جنت کی طرف آپ طرف فرما دیجیے تو میرے والوں پیارے اور محترم آپ ماشاء اللہ خیر ون ون ٹو والے نوجوان تشریف فرمائے میرے آفیسر تشریف فرمائے تو میں آپ سے ایک کوشچن کرنا چاہتا ہوں کہ کھجور سے بے جان تنا میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرے اور وہ پہاڑ جس کو میرے آقا نے فرمایا کہ یہ جنت میں جائے گا بہت پہاڑ ہم یہ بتائیں کہ وہ پہاڑ نے کتنی نفلی پڑھی ہیں کتنی نمازیں پڑھی ہیں کتنے صدقے خراب کیے ہیں فرمایا کہ یہ میری محبت سے یہ مجھ سے محبت کرتا ہے میں اس سے محبت کرتا ہوں بے جان چیزیں جنت میں جا رہی ہیں اور جو آقا قریب کا سنت والا حلیہ بنا دے وہ کہاں جائے گا تو کوشش کریں آپ کا کھانا سنت کے مطابق ہونا چاہیے پانی آپ سنت کے مطابق پیجیے اپنا لباس اگر ہو سکے یہاں تو چلے ایک آپ یونیفارم ہے اس پر میں تھوڑی بات کرتا اس کے علاوہ جب اللہ کے دربار میں ہم جائیں اللہ کریم چاہے میرے آقا کی پیاری سنت سر پر آلے فرشتوں کا تاج آپ کو اڈیشنل 10,000 اضافی دے کے ملتے ہیں جب میرے آقا کی سنت اضافہ آپ امام کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں 10,000 آپ کو 70 جمعہ کے برابر ثواب ملتا ہے جب میرے آقا کی سنت سر پر رکھ کر جمعہ پڑھنے جاتے ہیں اور میں جس کے سر پر امامہ ہوتا ہے اللہ کے فرشتے جمعہ کے دن امام باندھ کر آتے ہیں جن کے سروں پر امامہ ہوتا ہے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پیاری سنت کی برکت سے فرشتے بھی الحمدللہ یہ تاج ادا کراتے ہیں جن کے سروں پر ہوتے ہیں شام تک فرشتے اوپر دعائیں مغفرت اور رحمتوں پر زور کرتے رہتے ہیں اپنے بڑے بڑے ٹوتھ پیسٹ استعمال کیے ہوئے میں ایک ٹوتھ پیسٹ آپ کو مفت میں آفر کرنا چاہتا ہوں وہ کون سی میرے آقا فرماتے ہیں کہ میری امت پر گرانا ہوتا تو میں ہر نماز میں اس کا حکم کروں وہ کون سا ٹوتھ پیسٹ ہے وہ مسواک مسواک میں نے خود تجربہ کیا بڑے بڑے مطلب کہ میں نے وہ ٹوتھ پیسٹ اور پتہ نہیں کیا کیا استعمال کیا آقا کریم کی اس سنت بنا دیں سب سے بڑا فائدہ یہ ہے علماء نے لکھا ہے کہ یہ اس کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے یہ میرے ہاتھ میں اس کو کس طرح مٹھی بند کر کے نہیں کرنا اس سے بابا سید کا خطرہ یہ اس طرح ملی چیٹ یہ اس کو پکڑنے کا طریقہ یہ چھوٹی ملی اس کے اوپر رکھنی ہے اور کیسے جب آپ نماز وضو شروع کریں وضو کرنے سے پہلے تو آپ بسم اللہ الحمد للہ یا بسم اللہ شریف پڑھیں اس کے بعد آپ کیا کریں گے اپنے نیت میری یہ ہونی چاہیے کہ میرا منہ صاف ہوگا میں اللہ کا ذکر کروں گا قرآن پاک کی تلاوت تو آپ اس کو اچھی طریقے سے آپ کو زیتون کے بھی مسواک بازار میں اویلیبل ہے یا یہ چھاڑی وغیرہ الحمد للہ اس کو اچھی طریقے سے آپ اپنی دانتوں میں اس کو بالکل باریک کرنا الحمد للہ میری سالہ سال سے عادت ہے الحمد للہ تو یہ مسواک لے کر اس کو اس طریقے سے یہ کیسے نہیں کرنا ہے اس کو اس طرح ماشاء اللہ ہمارے پاس سے لے کر آئیں ماشاء اللہ یہ مسواک یہ زیتون کا بھی اویلیبل ہے اور اس کی جو لمبائی ہے یہ ایک بالش ہونا چاہیے جو ایک بالش سے لمبا ہوگا اس پر شیطان بیٹھتا ہے اب چھوٹا سبز ہے جب آپ استعمال کریں گے کم ہوتا جاتا اب اس کو ایسے نہیں پکڑنا اس کو اس طرح پکڑے چھوٹی انگلی یہاں رکھیں یہ تین انگلی اور اس طریقے سے آپ پہلے ہاتھ دھوئیں گے پہلے آپ نیت کر کے ہاتھ دھو لیں ہاتھ کے بعد آپ نے مسواک کر لیں یہ اس طرح یہ اس طرح نہیں کرنا ہے ہمارے مسوڑے زخمی ہو گئے اس طریقے سے آپ پہلے دائیں کرو یہ سامنے
ایک دفعہ پھر آپ دوسری طرف، پھر تیس مرتبہ، تین بار اوپر، پھر تین بار نیچے، پھر اس کو ہر بار دھونا ہے یا کہ جو ملازم وغیرہ ہے. اس کا سب سے بڑا فائدہ علماء نے لکھا ہے کہ آخری وقت جب ہوتا ہے اس وقت انشاءاللہ اس کی زبان پر کلمہ جاری ہو جائے گا. ویسے تو اس کو بہت فائدے لکھے ہوئے ہیں، اس سے نظر کمزور نہیں ہوگی، اس سے پیٹھ کبھی آپ کی کمزور نہیں ہوگی، اس سے الحمدللہ بہت برکتیں ہیں. اس میں معدے کے لیے لکھا ہوا ہے، آنکھوں کی نظر کے لیے لکھا ہوا ہے، اور اس میں الحمدللہ سب سے بڑی یہ ہے، میں اس کا پڑھ رہا ہوں، حضرت ابوبکر صدیق رحمتہ اللہ علیہ اللہ کے نیک ولی گزرے، کیونکہ سنتوں کے یہ لوگ عامل تھے. تو آپ رحمت اللہ تبارک تعالیٰ سونے کے سکے کی عوض خریدا تھا. سونے کا سکہ ہمیں تو 20-30-40 مل جائے گا، سونے کا سکہ کس نے کہا حضور اتنا مہنگا مسواک ہوتا ہے؟ فرمایا بھائی کیا ہوا، اللہ پاک نے فرما دیا کہ میں نے تجھے دولت دی تھی جس کی قیمت، جس کی قدر میرے نزدیک مچھر کے پر کے برابر نہیں تھی، میرے محبوب کی سنت کے لیے تو نے مسواک نہیں لیا تھا. تو اس لیے ہمیں چاہیے آقا کریم کی سنت کے مطابق مسواک استعمال کریں، کھانا جو ہے سنت کے مطابق کھائیں. اگر ہو سکے تو انشاءاللہ میں آپ کو دعوت پیش کرنا چاہتا ہوں دعوت اسلامی کے مدنی قافلوں میں سفر کرنا. الحمد للہ آشقان رسول کی دینی تحریک دعوت اسلامی میں خود الحمد للہ سے وابستہ ہوں. آپ کو الحمد للہ سن کر خوشی ہوگی کہ یہ وہ تحریک ہے جو دنیا بھر میں الحمد للہ، ہم تو الحمد للہ مسلمان بیٹھے ہیں، الحمد للہ ہمارے آفیسرس بھی مسلمان ہیں، آپ بھی ماشاء اللہ الحمد للہ اللہ کا بہت کروڑوں کروڑ احسان ہے. اس مسلمان ہونے پر، اللہ کے محبوب ہونے پر، یہ تو وہ اللہ پاک کا احسان ہے جو میں آپ ساری رات سجدوں میں گرتے رہنا پھر بھی اس کا حق نہیں ادا سکتے. الحمد للہ بہت بڑا اللہ پاک کا کرم، آپ روزانہ یہ اللہ کا شکر. اور دوسری میں یہ آپ کو عرض کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ میرے محبوب جس کا جشن منا رہے ہیں وہ فرماتے ہیں کہ نماز میری آنکھوں کی جھلک ہے. نماز کیا ہے؟ آج میں صبح ایک حدیث پڑھ رہا ہوں، بہت پیاری مثال، بہت پیاری حدیث پاک، مجھے بڑی الحمد للہ میرے آقا کا فرمان پیارا ہے. اللہ پاک فرماتا ہے کہ یہ تین کام جو کرے نا میرا سچا دوست ہے. کون فرما رہا ہے؟ اللہ پاک فرماتا ہے میرے آقا کی زبانی، میں یہ تین کام جو کرتا ہے میرا سچا دوست ہے، اور یہ نہ کرے تینوں کام میرا دشمن ہے. تین کام کون سے فرمائے؟ ایک نماز ان ٹائم، نماز ادا کرنا، ایک نماز، اور دوسرا روزہ، اور تیسرا غسل جنابت سے پاک حاصل کرنا. تو آپ سے میں گزارش کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ جس پیارے محبوب کی جشن ولادت کے لیے میں آپ جمع ہوئے ہیں وہ میرا محبوب فرماتے ہیں نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. کہتے ہیں اب جیسے ہم گھر خراب میں آپ جاتے ہیں، ابھی آپ کو کیا او بچڑا ماشاء اللہ میری آنکھیں دکھا، ماں کہتی ہے نا، ماں بچہ آپ آ جائیں بیٹا، جب آپ آتے ہیں میری آنکھیں آنکھوں کو ٹھنڈک ملتی، ماں کہتی ہے نا. تو میرے آقا کیا فرماتے ہیں کہ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک، اور وہ کیسا عاشق ہے جو نماز ہی نہ پڑھے. اس لیے آج آپ کوشش کریں، نیت کر لیں، ان شاء اللہ پانچ وقت نماز پڑھیں گے، جب روزے آئیں گے تو ان شاء اللہ روزے رکھیں گے، اور جس کو غسل کی حاجت ہو تو وہ غسل جنابت سے کوشش کیا کریں کہ آپ جلدی جلدی فارغ ہو جائیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آقا کریم کی سنتوں کو عامل بنائے. دعوت اسلامی کا الحمد للہ یہی مشن مقصد ہے کہ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح ہے. اس لیے الحمد للہ اداروں میں الحمد للہ آپ کے ڈی ایس پی آفس میں بھی الحمد للہ ہمارا اجتماع ہو چکا ہے الحمد للہ. ابھی پولیس لائن میں ان شاء اللہ ہمارا ارینج ہو رہا ہے ان شاء اللہ. تو ہماری دعوت اسلامی کے مختلف ڈپارٹمنٹ ہیں، اس میں دعوت اسلامی الحمد للہ اداروں میں بھی نیکی کی دعوت آقا کریم کا جشن منا رہی ہے. الحمد للہ اسی کڑی میں ہم جمع ہوئے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کا مل بیٹھنا قبول فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ نوجوانوں کی، ہمارے اداروں کی حفاظت فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم کے علم میں، عمل میں اللہ پاک برکتوں کا نزول فرمائے. تمام میرے جتنے بھی ریسپیکٹیبل تشریف فرمائے کھڑے ہو جائیں، انشاءاللہ میں درود و سلام پڑھ کر دعا کریں گے. اے شہنشاہ مدینہ الصلات والسلام، زینت عرش معلا الصلات والسلام، اے شہنشاہ مدینہ الصلات والسلام، رب ہم نے امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے، رب ہم نے امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے، حق نے فرمایا کہ بخشا، حق نے فرمایا کہ بخشا، الصلاۃ والسلام، اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام، مومنوں پڑھتے رہو تم اپنے آقا پر درود، اے فرشتوں کا وظیفہ الصلاۃ والسلام، اے شہنشاہ مدینہ
سلام میں مسنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد میرا لاشادی کہے گا السلام والسلام اے شہنشاہ مدینہ السلام والسلام جس روحانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند جس روحانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند جس روحانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند اس دل افرو سے ساعد تیرا سلام شمعِ بزمِ ہدایت تیرا جن کے آنے سے روشن جہاں ہو گیا جن کے آنے سے روشن جہاں ہو گیا جن کے آنے سے روشن رسول یہ سلام عاجزانہ ہو قبول السلام السلام علیکم یا رسول اللہ علیہ وآلہ وسلم یا حبیب اللہ الحمدللہ رب العالمین والسلام السلام علیکم خاتم النبیین اللہم صلی علی سیدنا مولا محمد عدد ما فی قلوب اللہ سلام دائمہ دوامی بلکی اللہ کریم تیرا نام پر احسان کرم تو نے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پیاری تیرے محفل میں ہمیں یا اللہ جمع کر کے اللہ کریم تیرے کرم توفیق سے ہم حاضر ہوئے اللہ کریم تیرے محبوب کا ذکر خیر کریم مولا جیسے کرنا چاہیے تھا ویسے تو نہیں کر پائے اللہ تیرے محبوب کے غلاموں میں نام لکھوانے کے لیے تیری بارگاہ میں حاضر ہیں اللہ کریم اس ذکر خیر کی برکت سے ہم سب کی ہمارے والدین کی محبوب کی ساری امت کی بخشش کرنا اپنے محبوب کی محبت میں غلامی میں اعتبار زندگی موت آتا اللہ کریم ہم سب کی مسلمانوں کی بیماریاں قرضداری محتاجیاں پریشانیوں کو دور فرما یا اللہ کریم ہمارے اداروں کی حفاظت فرما ہمارے ملک پاکستان کی حفاظت فرما ہمارے دن دوست احباب نے خصوصا ہمارے ڈسٹرکٹ آفیسر اور ان کی انسانیہ نے ٹیم والوں کی جو کوششیں فرمائیں جو اس زیادہ محفل دعا کا انتقال کیا اللہ کریم ان کے عمل میں ان کی زندگی میں گھر میں باہر میں سب میں یا اللہ جتنے ہم جمع ہیں سب کو میں یا اللہ دین و دنیا کی رحمت برکت نصیب فرما ایمان کی سلامتی ہمارا مقدر بنا سب عمل میں با جماعت نماز کی توفیق عطا فرما بری موت برے خاتمے سے بچا اپنے محبوب کی محبت میں غلامی کی زندگی موت عطا فرما ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین اللہ نے ہماری تمام بستی کی جہاں جہاں انتظامیہ عطا کری بلکہ پورے پاکستان کے ہمارے جہاں جہاں آش پالے رسول اسلامی بھائی ہمارے ادارے ہیں اللہ کریم ان کی غیب کے خزانوں سے مدد فرما اللہ کریم ہمارے اداروں کی حفاظت فرما جو بھی اللہ کریم نے خدمت دین کر رہے ہیں خدمت انسانیت کر رہے ہیں اللہ کریم ان کو دین اور دنیا کی برکتیں نصیب فرما اللہ کریم ان کی حفاظت فرما ان کے اہل خانہ کی ہم سب کی محبوب کی ساری امت کی بخشش و مغفرت فرما اللہ کریم اس محفل پاک کا صدقہ اگر کوئی اس اجتماعی بات میں یا اللہ اس محفل میں کوئی بیمار ہے یا گھر میں بیماری ہے اللہ آج کی اس پاور کا محفل کا صدقہ سب کی بیماریاں پریشانیاں دور فرما دے اللہ ہمارے اداروں کی حفاظت فرما اللہم ربنا الخبر منا انک انت السمیع العلیم رب اغفر وارحم انت خیر الراحمین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه نبی محمد وعلى آله وصحبه اجمعین جزاک اللہ خیر ایک بار بہت بہت شکریہ تمام دوستوں بہت شکریہ